अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 26 अगस्त बरोज मंगल अडियाला जेल से जी आज बड़ी खबरें आ रही हैं। खान के साथ अहम तरीन मुलाकातें हो रही हैं। अडियाला जेल के जज की जानिब से आज एक तगड़ा फैसला जारी किया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक बड़े केस का फैसला महफूज भी हुआ है। पेशावर हाई कोर्ट से भी तगड़ा फैसला आया है। पीटीआई के एक बड़े और अहम रहनुमा के घर पर छापे भी मारे गए हैं। सलमान अकरम राजा का मुस्तकबिल क्या होगा? क्या वह बतौर सेक्रेटरी जनरल आज से अपनी जिम्मेदारियां छोड़ देंगे? इस सिलसिले में वो अडियाला जेल पहुंच भी चुके हैं। बहुत बड़ी खबरें हैं जो इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स के अंदर अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। सबसे पहले जी अडियाला वाली खबरें आपके सामने रखूं। सलमान अकरम राजा इस वक्त अडियाला जेल पहुंच चुके हैं। एक तो आज मंगल का रोज है, मुलाकातों का वैसे भी दिन है। दूसरे नंबर पे तोशाखाना 2 की आज अडियाला जेल में समाअत हो रही है। आपको पता है वक्फे समाअत होती है, 2-4 समातें होती है, बल्कि एक आधी समाअत होती है। महीने 2 महीने के लिए समातें मुलतवी हो जाती है, मुलाकातें रुक जाती हैं, पाबंदियां लग जाती हैं। कोई एक आधा सिलेक्टिव बंदा जो है वो पहुंचता है, माफी शाफी वो डील शील इस तरह की कोशिशें होती हैं। खान फिर खरा जवाब देता है, फिर मुलाकातें रुक जाती हैं। बहरहाल एक तो आज जज साहब ने बड़ा तगड़ा हुक्म लिखा है, वो भी मैंने आपको पढ़ के सुनाना है। और खान की किताबें, आज खबर यह है कि इमरान खान की किताबें भी अडियाला जेल पहुंचा दी गई हैं। जेल इंतजामिया ने बानी पीटीआई की किताबें वसूल कर ली हैं। बानी पीटीआई की कुतब बैरिस्टर सलमान सफदर के जरिए अडियाला जेल के हुकाम ने वसूल की हैं। अब देखना यह होगा क्या ये किताबें इमरान खान को फराहम की जाती हैं या नहीं। इन तमाम किताबें मेरे पास लिस्ट आ चुकी है, किताबों की तस्वीर आ चुकी है। ये 6 किताबें कम अज कम, जिसमें जो सबसे अहम किताब है द लाइफ ऑफ सलाउद्दीन अयूबी, मुसलमानों के किबला अव्वल को फतह करने वाले एक अजीम सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी, उनकी किताब भी उनको पहुंचाई गई है। अब जरा मैं आपको बताऊं कि जो फैसला आया है अडियाला जेल से, स्पेशल जज सेंट्रल का सुप्रीडेंट जेल को फैमिली और वकला को जेल समाअत में आने की इजाजत देने का हुक्म। जिन वकला के वकालतनामे जमा हैं उनको आने की इजाजत है। जेल के बाहर जो फैमिली मेंबर्स मौजूद हों उनको भी समाअत में आने की इजाजत दें। स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जुमंद ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है। इसका मतलब क्या है? मतलब ये है मीडिया वाले भी पहुंच सकेंगे, वकला भी पहुंच सकेंगे, फैमिली वाले भी पहुंच सकेंगे। फिर इसका क्या मतलब होगा? इलेक्शन का बाइकआउट करना है नहीं करना? अपोजिशन लीडर आमर डोगर होगा, महमूद खान अचकजई होगा, सलमान राजा को बतौर वकील काम करना चाहिए पीटीआई के लिए या बतौर सेक्रेटरी जनरल। वो चीजें भी आज दूध का दूध और पानी का पानी होकर सामने आ जाएंगी। तहरीक, फैसले, डील, माफी, सुहेल वड़ाइच, ये सारी जो जितनी भी चीजें चल रही हैं उन पर जो खान का मौकफ है वो खुलकर आज सामने वो आ जाएगा। और आज का दिन अडियाला से बड़ा अहम है। एक तो मुलाकातें, दूसरे नंबर पर समाअत। तो आज बड़ी चीजें अडियाला से आएंगी जो हम आपके सामने रखेंगे। अच्छा जी, पेशावर हाई कोर्ट से एक तगड़ा हुक्म आया है, उसके बाद मैं आपको बताता हूं किस रहनुमा के घर छापा पड़ा है। खबर है जरताज गुल की नाअहली के खिलाफ दरखास्त। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जरताज गुल के खिलाफ मजीद कार्रवाई से रोक दिया है और कहा है कि उनके हलके में जो जिमनी इलेक्शन है उसको भी रोक दिया जाए। तो ये एक बड़ा रिलीफ, आप कह सकते हैं आर्जी रिलीफ, जो आज पीटीआई को मिला है। दूसरी तरफ खबर यह है कि जो असद कैसर है उनकी जानिब से ट्वीट किया गया है। कहते हैं रात को उन्होंने ट्वीट किया ना, ये कहते हैं थोड़ी देर पहले तकरीबन 10:30 बजे, ये रात की बात हो रही है, 10:30 बजे मेरे इस्लामाबाद वाले घर पर पुलिस ने गैर कानूनी तौर पर छापा मारा। अब ये वैसे तो बनी गाला के अंदर, बनी गाला में असद कैसर साहब का घर है, गालबन उसी का जिक्र कर रहे होंगे। कहते हैं मेरे पास पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से दी गई जमानत मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद पुलिस हरासा करने से बाज नहीं आती। अगर उनका ये ख्याल है कि हम इन ओछे हथकंडों से डर जाएंगे तो ये उनकी गलत फहमी है। हम ना पहले डरे हैं और ना आगे डरेंगे। हम इस जालिम निजाम के सामने डट कर खड़े हैं और खड़े रहेंगे इंशाअल्लाह। दूसरी तरफ
آج ارشد شریف کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک فیصلہ آیا ہے. خبر ہے ارشد شریف قتل کیس کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن بنانے کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ. سینئر صحافی حامد میر نے آج تقریباً کوئی 1.5 سال پہلے اسلام آباد عامر فاروق صاحب کی عدالت سے رجوع کیا تھا کہ اس پر جو ہے آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں, پتا چلے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کیسے ریاست ایک بڑے صحافی کے شہادت پر ان کو قتل کیے جانے پر کینیا کے اندر خاموش رہ سکتی ہے. 27 اگست 2024 آج ہے 26 اگست, آج سے 1 سال پہلے اس پر چیف جسٹس اس وقت کے عامر فاروق صاحب نے فیصلہ محفوظ کیا تھا کہ جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے یا نہیں بننا چاہیے. ساتھ ہی انہوں نے کہا تھا مزید دلائل بھی سنیں گے نا کہ کیس قابل سماعت ہے نہیں ہے. 1 سال گزر گیا, 1 سال کیس نہیں لگا. عامر فاروق صاحب سپریم کورٹ میں ڈائریکٹ اور سپریم کورٹ سے بھی آگے پھر آئینی بینچ کے اندر چلے گئے. اس کے بعد جسٹس راجہ انعام امین منہاج صاحب کے سامنے کیس لگا. جسٹس راجہ انعام امین منہاج صاحب نے بھی آج فیصلہ محفوظ کر لیا ہے کہ جیسے انہوں نے وہ فائر وال والا کیس فیصلہ محفوظ, جیسے وہ ٹویٹر والا معاملہ وہ خود انڈیا پاکستان کی جنگ نہ ہوتی, آج بھی ٹویٹر پاکستان کے اندر بین ہوتا. تو وہ خیر یہ جو فیصلہ ہے وہ آج جسٹس راجہ انعام امین منہاج صاحب نے محفوظ کیا. دوسری خبر فیلڈ مارشل آرمی چیف عاصم منیر صاحب کے حوالے سے ہے. حکومتی ذرائع سے دنیا نیوز پر خبر چلائی گئی ہے کیونکہ نوٹیفیکیشن ہونا چاہیے, نوٹیفیکیشن نہیں ہونا چاہیے. آرمی چیف 2027 تک کا نومبر یا 2025 تک کا نومبر, نیا نوٹیفیکیشن قانون سازی کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی مدت 29 نومبر 2027 تک مقرر ہے. حکومتی ذرائع, یہ حکومتی ذرائع سے خبر چلائی گئی ہے کہ بھائی کوئی نوٹیفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے, وہ 29 نومبر 2027 تک فیلڈ مارشل یا آرمی چیف وہ رہیں گے, فیلڈ مارشل تا حیات رہیں گے, یعنی وہ عہدے پر رہیں گے. اس کے بعد پھر اگلا پروسیجر ہوگا ایکسٹینشن ہونی ہے یا نہیں, یعنی جو پہلی ان کی ہے نا نوکری وہ 5 سال ہو چکی ہے, اب آگے ایکسٹینشن والا بڑا بعد میں کیس آئے گا, ابھی جو ہے نا کسی نئے نوٹیفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے. یہ وضاحت جناب کر دی گئی ہے. دوسری طرف صالح ظافر صاحب کی 2 خبریں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, اور صالح ظافر سے 100 سہیل وڑائچ اکٹھا کریں, 100 بلکہ دنیا کے اندر موجود تمام سہیل وڑائچ اکٹھے کریں, ان کا نچوڑ نکالیں نا, نچوڑ سب کا جو خالص مواد بچتا ہے نا اس کو اگر آپ پکائیں, آگ پر پکانا شروع کر دیں, اور اس میں سے مزید جو عرق نکلتا ہے وہ اس عرق کا نام ہے چاپلوسی کی دنیا کے اندر صالح ظافر. ہر دور کے اندر کا صالح سے, ہر دور کے اندر ٹوٹی. 2 خبریں مختصر آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سلمان اکبر راجہ کے حوالے سے جو افواہ پھیلا رہے ہیں, کہتے ہیں کروڑوں کی پریکٹس گنوا کر تحریک انصاف کے عہدیدار بنے راجہ سلمان اکبر راجہ سلمان اکرم بے نیلو مرام پارٹی سے نکل گئے. بشرا بی بی کی ہتک امیز رویے پر برا فروختہ راجہ سلمان, دوسری اور حریف خاتون علیمہ خانم کی تلخ نوائی کی تاب نہ لا سکے جو ان کی ممدود تھی. تحریک انصاف کی ٹوٹ پھوٹ نئی انتہا کی طرف جا رہی ہے. نئے سیکرٹری جنرل کے لیے کئی نام سامنے آگے ہیں. سردار لطیف خسرو دوڑ میں آگے ہیں. حماد اظہر کے دستبردار ہونے سے لاہور کے حلقہ این اے 129 سے پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے ضمنی انتخاب آسان ہو گیا ہے. علیمہ خان کے بیٹوں کی گرفتاری پر جمائمہ گولڈ سمتھ کا خوف بھرا ٹویٹ, عمران خان کے بیٹوں کی آمد کا باب بند ہو گیا. یعنی اس طرح نے کیا کہ اصل میں سلمان راجہ صاحب جو ہیں وہ علیمہ خان اور بشرا بی بی کے درمیان پس چکے ہیں, اس لیے وہ عہدہ چھوڑنا چاہتے ہیں. اور وہ سارا یعنی انہوں نے جو کہا کہ دی نیوز کو حد درجہ قابل اعتماد ذرائع نے بتایا کہ سلمان اکرم راجہ سیاست سے الگ ہو رہے ہیں, اب وہ اپنی تمام تر توجہ وکالت پر مرتکز کریں گے. انہیں تحریک انصاف کی سیاست میں حصہ لینے کے باعث سالانہ کروڑوں روپے کا نقصان ہو رہا تھا, جس کا ان کے افراد خانہ اور قریب ترین افراد کو بھی قلق تھا. ذرائع کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف میں ٹوٹ پھوٹ کی شدت بڑھ رہی ہے. تو یعنی اس طرح کے صحافی پھر یہی کام کرتے ہیں, ٹوٹی اور ٹوٹی کی بھی انتہا کر دیتے ہیں جیسے میں نے کہا. دوسری خبر پی ٹی آئی کے بانی عمران خان نے اڈیالہ جیل میں اپنے ساتھ رواں رکھے گئے سلوک پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور دیگر 7 افراد کے خلاف شکایت کا اندراج کرایا ہے. پسند کا کھانا, کتب و اخبارات, ٹی وی
بستر ورزش کے آلات حاصل ہیں۔ جیل حکام درخواست آگے نہ بڑھانے کا امکان۔ درخواست وکیل تابش فاروق کے توسط سے دائر کی گئی ہے، جس میں کہا گیا ہے چیئرمین پی ٹی آئی جیل میں ناقص حالات میں ہے، بنیادی حقوق سے محروم ہے، کمرے میں روشنی نہیں، اہل خانہ کو ملاقات کی اجازت نہیں۔ حکومتی ذرائع کے مطابق امکان ہے کہ متعلقہ حکام آگے نہ بڑھائیں اس درخواست کو، کیونکہ ان کے خیال میں اس درخواستی کی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ جیل حکام نے عمران خان کو جیل میں اپنے استحقاق سے بڑھ کر مہارت حاصل ہونے کا دعویٰ کیا۔ کہتے ہیں ہماری اوقات بھی نہیں اتنی، جیل والے کہتے ہیں جتنا کچھ ہم نے عمران خان کو دے رکھا ہے، عمران خان پھر بھی خوش نہیں ہے۔ تو یہ صالح ظافر صاحب اپنی مشکل سی اردو کے اندر ٹوٹی کرنے کی بھرپور کوشش کر رہے تھے۔ سہیل وڑائچ نے تو اس ٹوٹی سے بہت کچھ کما لیا ہے، بہت کچھ اسے حاصل ہو گیا ہے۔ اب نثار عباسی صاحب اور صالح ظافر صاحب بھی یہ چسکا لگا کے دیکھ لیں۔ پاکستان زندہ باد۔